جو اس کے نبی کے جلووں کو سینوں میں بسایا کرتے ہیں اللہ کی رحمت کے بادل ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں اللہ کی رحمت کے بادل ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں ان لوگوں پہ سایہ کرتے ہیں اور جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں تو جنت کی سند دینے کے لیے روضے پہ بلایا کرتے ہیں تو جنت کی سند دینے کے لیے روضے پہ بلایا کرتے ہیں روضے پہ بلایا کرتے ہیں اور وہ نزعہ کی سختی ہوئے دل یا قبر کی مشکل منزل ہو وہ نزعہ کی سختی ہوئے دل یا قبر کی مشکل منزل ہو وہ اپنے غلاموں کی اکثر امداد کو آیا کرتے ہیں وہ اپنے غلاموں کی اکثر امداد کو آیا کرتے ہیں امداد کو آیا کرتے ہیں مخلوق کی بگڑی بنتی ہے خالق کو بھی پیارا جاتا ہے مخلوق کی بگڑی بنتی ہے خالق کو بھی پیارا جاتا ہے جب بہرے دعا میں ہے محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں جب بہرے دعا میں ہے محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں ہاتھوں کو اٹھایا کرتے ہیں ہے شغل ہمارا شام و سحر اور ناز سکندر قسمت پر ہے شغل ہمارا شام و سحر اور ناز سکندر قسمت پر کہ محفل میں رسول اکرم کی ہم نعت سنایا کرتے ہیں کہ محفل میں رسول اکرم کی ہم نعت سنایا کرتے ہیں ہم نعت سنایا کرتے ہیں